السلام علیکم ویورس، اے نیو ویڈیو فرام ہزل سرا وچ از اے ہزل آف ابن انشا از پریزنٹڈ ٹو یو. سبسکرائب اس سو دیٹ یو کین گیٹ مور اردو پوئٹری. اس شام وہ رخصت کا سماں یاد رہے گا، اس شام وہ رخصت کا سماں یاد رہے گا، وہ شہر وہ کوچہ وہ مقام یاد رہے گا. وہ ٹیس کے ابری تھی ادھر یاد رہے گی، وہ ٹیس کے ابری تھی ادھر یاد رہے گی، وہ درد کے اٹھا تھا یہاں یاد رہے گا. ہم شوق کے شعلے کی لپک بھول بھی جائیں، ہم شوق کے شعلے کی لپک بھول بھی جائیں، وہ شمع فسردہ کا دھواں یاد رہے گا. ہاں بزم شبانہ میں ہما شوق جو اس دن، ہاں بزم شبانہ میں ہما شوق جو اس دن، ہم تھے تیری جانب نگراں یاد رہے گا. کچھ میر کے اب یاد تھے کچھ فیض کے مصرے، کچھ میر کے اب یاد تھے کچھ فیض کے مصرے، ایک درد کا تھا جن میں بیاں یاد رہے گا. آنکھوں میں سلگتی ہوئی وحشت کے جلوں میں، آنکھوں میں سلگتی ہوئی وحشت کے جلوں میں، وہ حیرت و حسرت کا جہاں یاد رہے گا. جاں بخشی اس برگ گل کی تراوت، جاں بخشی اس برگ گل کی تراوت، وہ لمس عزیز دو جہاں یاد رہے گا. ہم بھول سکے ہیں نہ تجھے بھول سکیں گے، ہم بھول سکے ہیں نہ تجھے بھول سکیں گے، تو یاد رہے گا ہمیں، ہاں یاد رہے گا.